अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सबीउल हसन एक नए व्लॉग के साथ। आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस शकील अब्बासी पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने तौहीन अदालत केस और बेंचेस के इख्तियारात से मुतल्लिक केस की समाअत की। फ़ैसला महफूज हो गया है, इसके अहवाल आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन इससे पहले गुजारिश ये है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में फीडबैक दीजिए। फीडबैक बहुत ज़रूरी होता है। तो आज की समाअत में फ़ोकस था जस्टिस मंसूर अली शाह का फुल कोर्ट और क्या जुडिशल ऑर्डर को एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के ज़रिए ख़त्म किया जा सकता है या नहीं। ये दो बड़े अहम सवाल हैं, इसी पर ही फ़ैसला जो है वो बेस करेगा। आज फ़ैसला महफूज हुआ है। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अकील अफजल, इनसे चलकर बात करते हैं। बहुत शुक्रिया अकील अफजल ज्वाइन करने के लिए। ये बताएं कि आइन का जो गार्डियन है और आइन का जो तहफ़्फ़ुज़ का काम है वो सुप्रीम कोर्ट करती है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का काम वफाकी हुकूमत कर रही है और जस्टिस मंसूर अली शाह के सामने बादी नज़र में उनका अपना मफाद है। आज भी अटॉर्नी जनरल ने और एहसन भुवन जो अदालती मावन है, ख्वाजा हारिस अदालती मावन है, उन्होंने बड़ा वेमेंटली जो है तो केस लड़ा आइन और कानून की बालादस्ती का। आप ज़रा तफसीलात शेयर करेंगे कि एहसन भुवन ने जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ क्या मुकालमा किया और उसके बाद रिमार्क्स पे आते हैं। देखें, सभी बात ये है कि इस मुकदमे में बुनियादी तौर पर जो सामने सवाल रखा गया ना, वो तो ये रखा गया और बड़ी मासूमियत से रखा गया कि जनाब हम एक मुकदमा सुन रहे थे और उसमें आइनी नुक्ता उठा, तो हमने उस आइनी नुक्ते पर बहस के लिए वकला को तैयारी का कहा, तो हमसे वो मुकदमा ले लिया गया। अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जो कमेटी है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत, क्या वो कमेटी इस तरह से मुकदमा हमसे वापस ले सकती है या नहीं ले सकती, ये वो सवाल है जो सबके सामने रखा गया, जो फ्रंट पे रखा गया, और इस सवाल को मद्देनज़र रखकर जो है वो सारी कार्रवाई चलाई गई। लेकिन दर हकीकत इस मुकदमे में एक ऐसा सवाल था जो नज़र आ रहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हो जाएँ, जो है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो बुनियादी झुकाव उनका जो है वो इस तरफ है और उनका रास्ता जो है ना वो फुल कोर्ट की तरफ जा रहा है। हालांकि जस्टिस शकील अब्बासी ने भी बड़ी ऑब्जर्वेशंस दी, मंसूर अली शाह साहब ने भी कल बड़ा कहा कि ना हम 26वीं आईनी तरमीम को नहीं छेड़ रहे, हम ये नहीं कर रहे, हम वो नहीं कर रहे। लेकिन आज भी हर अदालती मुआवन से, इवन अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान हो, ख्वाजा हारिस हों, एहसन भुवन साहब हों, हामिद खान साहब हों, जितने भी अदालती मुआवनीन थे, उन सब से भी ये सवाल पूछा गया कि अच्छा अगर हम कुछ नहीं करते, हम सिर्फ ये जो है वो कह देते हैं कि जनाब एक अहम आइनी नुक्ता है, एक अहम नुक्ता है कोर्ट प्रोसीडिंग से मुतल्लिक, और हम फुल कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट कर देते हैं, तो फिर क्या होगा। ये वो सवाल था जो बार बार तमाम अदालती मुआवनीन से पूछा गया, अटॉर्नी जनरल से पूछा गया। मतलब उस सवाल के बार बार पूछने से ना ये चीज़ नज़र आ रही थी कि शायद बेंच इस तरफ जाना चाह रहा है, या बेंच की ख्वाहिश यही है, या बेंच का इस केस का रास्ता ये मंजिल यही है कि जनाब फुल कोर्ट बना दें किसी तरह से। और अगर जुडिशल ऑर्डर में फुल कोर्ट बना दिया जाता है तो इसका दूसरे अल्फाज में मतलब ये होगा कि अभी 27-28 को गालिबन 27 को 26वीं आईनी तरमीम की समाअत होनी है आईनी बेंच के सामने, और उस समाअत को एक तरह से गैर मुअस्सर रिडंडेंट करने के जो है तो इसको हम कह सकते हैं, अगर तो फुल कोर्ट की तरफ मामला जाए। फुल कोर्ट का तासुर इसलिए भी जो है वो तकवीयत पकड़ता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह इससे पहले चीफ जस्टिस को खत लिख चुके हैं, खत नहीं खतूत लिख चुके हैं कि जनाब फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए, 26वीं आईनी तरमीम को डिसाइड करवाया जाए। फिर उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह जस्टिस मुनीब अख्तर के साथ मिलकर गालिबन जो है वो 26 अक्टूबर को या नवंबर को वो एक इजलास करके जो था उसमें भी फुल कोर्ट का जो है वो बेंच बनाने का कह चुके हैं। जी हाँ, तो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की गैर मौजूदगी में चैम्बर में इजलास बुलाया। अचानक जब वो उम्रे से वापस आए हैं तो इजलास हुआ। तो मतलब इससे पहले वो अदालती फोरम को इस्तेमाल के अलावा जितने उनके पास फोरम थे वो सब फोरम इस्तेमाल करके वो फुल कोर्ट का जो है वो ऑर्डर दे चुके हैं कि अपनी फुल कोर्ट के लिए कोई, अब आखिरी जो उनके पास ऑप्शन बचती है वो यही बचती है कि जनाब कोर्ट का ऑर्डर कर दिया जाए। अब उनमें रिलक्टेंस जो नज़र आई वो ये नज़र आ रही है कि अगर मैं फुल कोर्ट का ऑर्डर दे देता हूँ और फुल कोर्ट तश्कील नहीं होती तो फिर क्या होगा। ये सवाल आज हेयरिंग के दरमियान भी उन्होंने पूछा कि अगर हम फुल कोर्ट का ऑर्डर जो है वो दे देते हैं तो फिर और उस पर अमल नहीं होता तो फिर क्या होगा।
یہ سوال بھی آج انہوں نے پوچھا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی نظر آیا کہ 26ویں آئینی ترمیم سے جہاں ایک طرف جو ہے وہ ناراضگی، پریشانی کہہ لیں، غصہ کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، وہ یہ ہے کہ جناب چیف جسٹس ہی گئی، وہاں دوسری طرف آج کچھ اور چیزیں بھی ایڈ آن ہوگی. مثلا انہوں نے آج جوڈیشل کمیشن کے بھی شکوے کر دیے. احسن بون صاحب نے کہا کہ جناب جو ججز کمیٹی ہے آپ بھی اس میں شامل ہیں، آپ چاہے اس کمیٹی میں جائیں یا نہ جائیں. تو پھر انہوں نے کہا جناب جوڈیشل کمیشن کے بھی ہم ممبر ہیں، جوڈیشل کمیشن میں بھی جس کو ہم جج نامزد کرتے ہیں اس کو 1 ووٹ پڑتا ہے، اور جس کو باقی لوگوں کے جو نامزدگیاں ہوتی ہیں اس کو 11 ووٹ پڑ جاتے ہیں. یعنی یہ بھی ان کا شکوہ تھا کہ اگر ہم سادگی جٹ کی زبان میں بولیں کہ ہن ساسی جج بھی نہیں لا سکتے، نہ اسی چیف جسٹس بن سکتے، نہ اسی جج لا سکتے، نہ ساڈے کول کی کہندے ہوندے کوئی کام بھی نہیں اسی کر سکتے. تو پھر اس کے علاوہ لیکن میرے نزدیک جو مجھے آج جن آرگومنٹس نے قائل کیا نا، وہ آرگومنٹس تھے اٹارنی جنرل سے بھی اچھے. وہ تھے احسن بون صاحب کے. احسن بون صاحب جٹکی سی زبان میں، دیسی سی لینگویج ہوتی ہے ان کی، انہوں نے بڑی سادگی سے، بڑے سیدھے انداز میں منصور علی شاہ صاحب سے یہ کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو موقف یہاں پر اپنایا جا رہا ہے کہ جناب بینچ کے سامنے کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ آپ یہ مقدمہ نہیں سن سکتے، تو جو آپ کا آرڈر تھا 13 جنوری کا اوریجنلی، جس میں یہ مدعا اٹھایا گیا اور جس میں یہ بینچ جو یہ ساری چیز جو ہے وہ پنپی، جس میں یہ ساری چیز بنی، تو اس آرڈر کے اندر اس کے پہلے ہاف میں یہ چیز لکھ دی گئی کہ ہمارے سامنے یہ اعتراض اٹھایا گیا کہ ہم یہ مقدمہ نہیں سن سکتے. تو پھر دوسری بات انہوں نے احسن بون صاحب نے یہ کی، انہوں نے کہا جو 26ویں آئینی ترمیم ہے نا، اس کی کلازز میں یہ چیز بڑے واضح طور پر کہہ دی گئی کہ جتنے مقدمات ہیں جن میں کانسٹیٹیوشن کا ذکر ہوگا، کانسٹیٹیوشن کی تشریح کا ذکر ہوگا، 184(3) کے مقدمات ہوں گے، وہ فوری طور پر جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کو ٹرانسفر ہو جائیں گے. تو ان کا کہنا، مقصد ان کا یہ تھا کہ اگر کمیٹی نے بھی یہ مقدمہ بینچ سے لے کر کانسٹیٹیوشنل بینچ کو بھیجا ہے تو انہوں نے آئین پر عمل کیا ہے. اب دیکھیں یہ تو حقیقت ہے نا سبی صاحب، آپ مان لیں، آپ ایک لمحے کے لیے مان لیں جو شاہ صاحب کی تھنکنگ ہے یا دوسرے کچھ جج صاحبان کی تھنکنگ ہے کہ جناب 26ویں آئینی ترمیم غیر آئینی ہے، ایک لمحے کے لیے مان لیں، لیکن جب تک کوئی قانون ہے، اس سے کم از کم میری رائے میں، یا میں نے جتنے بھی وکلا سے بات کی ہے ان کی رائے یہی ہے کہ جب تک وہ قانون ہے، جج یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اس قانون پر عمل نہیں کروں گا. دوسرا یہ کہ جب کوئی جج اویلیبل نہیں ہے تو پھر ظاہر ہے جو ریگولر کمیٹی ہے وہ تو کیس جج اویلیبل تھا بھائی، وہ تو ایک سٹنٹ کھیلا گیا. اب غالباً جو ہے وہ اس میں کہہ لیں کہ 20 جنوری کی جب ہیئرنگ تھی پیر والے دن، تو وہ تو ایک سٹنٹ، ایک عجیب سی بات کر دی گئی کہ میں اس کمیٹی کا ممبر ہوں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا. پھر جب اس کے بعد نیکسٹ ڈے ہیئرنگ ہوتی ہے تو پھر وہی منصور علی شاہ صاحب نے خود ہی بتایا کہ جناب 17 کو میٹنگ ہوئی تھی، مجھے کال کیا گیا تھا کہ آپ بھی آ جائیں میٹنگ میں. میں یہ کہہ کر نہیں گیا کہ میں ایک جوڈیشل آرڈر پاس کر چکا ہوں تو اسی جوڈیشل آرڈر کو میری اوپینین سمجھا جائے اور میں اس کمیٹی میں شامل نہیں ہوں گا. لیٹر میں بھی یہ بات، اب تو پھر یہ بات کرنا ہے کہ مجھے بلایا نہیں گیا، مجھے پتہ ہی نہیں چلا یہ کمیٹی کا اجلاس کب ہو گیا، یہ تو پھر اس کو ہم کیا کہہ لیں. اچھا ایک اور بھی بڑی اہم بات کی آبزرویشن دی، کویسچن پوچھا جسٹس منصور علی شاہ نے کہ کیا توہین عدالت کا نوٹس جاری ہو، اس طرح کی کوئی بات ہوئی ہے کہ ججز کو توہین عدالت کا نوٹس؟ دیکھیں جب اٹارنی جنرل فار پاکستان آرگومنٹس کر رہے تھے نا تو اس ٹائم منصور علی شاہ صاحب نے پہلے بات کی، عقیل عباسی صاحب نے، انہوں نے کہا کہ ہمیں نہ تو توہین عدالت کا کوئی شوق ہے اور نہ ہی کوئی ایسا جو ہے وہ ارادہ تھا. پھر اس کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا، انہوں نے کہا جی ہم تو اس مقدمے میں، کیونکہ جو نظر عباس صاحب ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ جناب اس مقدمے میں میرا کوئی کردار نہیں ہے، میں نے تو سمپلی نوٹ لکھ کر بھیجا تھا بینچ کی تشکیل کے لیے کہ یہ مقدمہ دوسرے بینچ جو ہے وہ بنا دیا جائے، یہ آرڈر پاس ہو گیا ہے. تو اس پر کمیٹی نے آرڈر کر دیا. انہوں نے کہا جی اب ہم اس پر اگر جائیں تو پھر ہم اس سے آگے بھی جا سکتے ہیں، لیکن ہم اس طرف نہیں جائیں گے کیونکہ پروپرائٹری ڈیمانڈ یہی ہے کہ چیف جسٹس ہوں یا جسٹس امین الدین خان ہوں یا دوسرے ججز ہوں، ان کا احترام کیا جائے. تو وہ کچھ لوگوں نے اس کو تعبیر کیا ہے دھمکی سے کہ جناب ہم پھر چیف جسٹس کو اور جو کمیٹی ہے ججز کی اس کو کنٹیمپٹ کا بھی نوٹس جاری کر سکتے ہیں. تو اگر میں ان لوگوں کی اس چیز کو صحیح مان لوں تو یہ بڑا خطرناک آبزرویشن تھی، لیکن آبزرویشن بہرحال یہ ہے تھی، کورٹ میں یہ بات ہوئی ہے. صحیح، بہت شکریہ عقیل عباسی، عقیل افضل صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے. تو ناظرین، آج کی پروسیڈنگ میں تاثر یہ ملا کہ جسٹس عقیل عباسی اختیار سماعت والے معاملے پہ کچھ اتنا
کنونس نہیں ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا فیصلہ آتا ہے. اور ہاں کل جمعے کا دن ہے اور امکانات بہت زیادہ ہے کہ کل ہی جو آج فیصلہ محفوظ ہوا ہے سنا دیا جائے گا, کیونکہ آگے پھر 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کی سماعت ہے آئینی بینچ کے سامنے. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.